اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سب سے پہلے نام شہید مشیر کپور اعظم مرثا کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. ان کے بعد اور بھی جو ان کے ساتھ ساتھی شہید ہوئے ہیں اس کے بعد ان سب کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. میں نے اس کے بعد سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنے کے بعد میں یہ گزارش کر رہا ہوں چاہے یہاں مختلف جماعتوں کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، مقبول صاحب کی تاریخ سامنے کی دنیا جنم کی ہم کو اللہ ان کو جنت دے. آیا ہم لوگ جو کشمیر کے رہنے والے ہیں آیا ان کے منشور کے مطابق جو انہوں نے ہمیں منشور دیا تھا ہم اس پہ عمل کر رہے ہیں؟ میری یہ بھی گزارش ہے کہ ہم بے شک مسلم جماعت میں بٹے ہوئے ہیں لیکن جب یہاں آ کے کھڑے ہوتے ہیں جناب مقبول احمد پر شہید کی برسی پہ تو آیا ہم اس بات سے مخلص ہیں کہ جو ان کا نعرہ تھا کہ خود مختار کشمیر، ہمارا ایمان یہ کہتا ہے کہ ہم ان کے اس نعرے کو مانتے ہیں. اگر ہم ان کے اس نعرے کو مانتے ہیں تو ہمیں پھر ان کے منشور کے مطابق ان کی بات کریں. پاکستان ہمارا بڑا بھائی ہے، ہم اس کو بڑا بھائی سمجھتے ہیں، ہمارا کوئی خلاف نہیں ہے پاکستان، لیکن ہم پاکستان کو اپنی باپ کی جگہ نہیں دیں گے. ہم کشمیر کو کبھی بھی پاکستان کا پارٹ نہیں بننے دیں گے جب تک ہماری گاؤں میں گاؤں ہے. ہم کشمیر کو کبھی نہیں بننے دیں گے. میں آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ بڑے شہید جب ایک آیا سردار صدر علی خان، سردار ملی خان، سردار راجہ علی خان اور ان کے ساتھ 2800 لوگ تھے. انہوں نے اسی لیے قربانیاں کی تھی کہ کشمیر پاکستان کا حصہ بنے گا. میں یہ بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ سردار کشمیر کی ملکیت اس لیے لے کے دی تھی کہ ہم اس کو پاکستان کے زیر سایہ کریں گے. آیا مقبول بھگت نے قربانی اپنی جان کی قربانی اسی لیے دی تھی کہ کشمیر آزاد ہوگا اور اس کو پاکستان کا حصہ بنائیں گے؟ نہیں، ان کے خون سے ہی رفتاری ہے. لہذا مہربانی گزارش یہ ہے کہ ہمیں ان کے منشور کو لے کے چلنا چاہیے اور اس پہ عمل کرنا چاہیے. میری باتیں اگر کسی آدمی کو تکلیف دے رہی ہیں تو میں اسے معذر تو کر سکتا ہوں لیکن میں سچی بات ضرور کہوں گا. میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا ہوں اس لیے ٹائم کم ہے اور پھر ان شاء اللہ وہاں آ جائیں گے.